पारा है वो उसका कुछ हिस्सा सूरतुल अनआम पर मुश्तमिल है और 8वें पारे का जो कुछ हिस्सा वो सूरतुल आराफ उस पर मुश्तमिल है। और सूरतुल अनआम पर जो हिस्सा मुश्तमिल है उसका आगाज़ वलौ अन्नना नज़्ज़लना इलैहिमुल मलाइका यहाँ से होता है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुफ़ार तरह तरह के मुतालबे करते थे कि हम इस वक़्त ईमान लाएंगे जब फ़रिश्ते हमारे पास उतर कर आएँ या बरज़ख व आखिरत के बारे में आप जो बातें हमें बताते हैं। अब बरज़ख क्या है, इसके हवाले से हमारी कल भी बात हुई थी कि एक इंसानी जिस्म पर 3 तरह के हालात गुजरेंगे। एक इंसानी जिस्म पर 3 तरह के हालात गुजरेंगे। एक दुनियावी ज़िंदगी होती है जिसमें मैं आप हम रह रहे हैं। इसके बाद बरज़खी ज़िंदगी है जिसके अंदर हमारे वो तमाम प्यारे जो इस दुनिया फ़ानी को छोड़ के जा चुके, वो अब जिस ज़िंदगी को देख रहे हैं या जिस ज़िंदगी में है उसे बरज़ख की ज़िंदगी कहा जाता है, बरज़खी ज़िंदगी। और एक है इसके बाद उखरवी ज़िंदगी। फिर जब आखिरत कायम होगी, क़यामत कायम होएगी, आखिरत का होगा, तो फिर सारी जितनी भी रूहें हैं, जितने भी जिस्म होंगे जिनको उठाया जाएगा, तो उस वक़्त वो उखरवी जो है वो ज़िंदगी होगी। तो जैसा कि हमें इसके बारे में हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हदीस के थ्रू बताया, तो ये जो थे मुशरिकीन मक्का थे, जो कुफ़ार थे, वाक़ई तो जहाँ से मुतालबे करते थे कि जो बरज़ख व आखिरत के बारे में आप बातें बताते हैं, हमारे जो लोग मर चुके हैं वो ज़िंदा होकर आएँ और आपके दावों की तस्दीक करें। कुरान ने बताया कि इनकी ये सारी बातें जुहल पर मबनी है, ये सारी बातें जहालत हैं और इनकार हक़ के लिए महज बहानेबाजी है। जस्ट ये हक़ का इनकार करना चाहते हैं, इसके अलावा कुछ भी नहीं। इसके बाद आयत नंबर 117 और 118 में फरमाया, जिस हलाल जानवर पर ज़िबह करते वक़्त अल्लाह का नाम लिया गया हो उसे खाओ। जो हराम चीज़ें हैं इन्हें तुम्हारे लिए तफसील से बयान कर दिया गया है। सिर्फ हालत इज़्तिरार में यानी मजबूरी की हालत में जब बंदा इस नहज पे पहुंच जाए कि उसे लगे कि अगर मुझे इस वक्त कोई लुक़मा मुयस्सर नहीं आता तो मैं अपनी जान से हाथ धो बैठूंगा, तो उस सूरत में जो है आप यूँ समझ लें कि बक़ाए हयात के मतलब अपनी ज़िंदगी की बक़ा के लिए थोड़ा सा खाने की इजाज़त है। इसके बाद जो इस सूरत में मज़ीद कहा गया कि जिस ज़बीहे पर अल्लाह का नाम ना लिया गया हो इसे ना खाओ। जैसा कि हम ये ज़िक्र कर चुके कि किस ज़बीहे पे नाम नहीं, यानी उन्होंने अपने बुतों के नाम पर जानवर छोड़ रखे थे और वो अपने बुतों के नाम पर जानवर ज़िबा करते थे। जैसे हम जानवर को ज़िबा करते अल्लाह अकबर तकबीर पढ़ते हैं, वो उस वक़्त अपने बुतों का नाम लिया करते थे। इसके बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आयत नंबर 131 और 130 में इत्माम हुज्जत के लिए फरमाया, ए जिन्नात और इंसानों के गिरोह, क्या तुम्हारे पास रसूल नहीं आए थे जो तुम पर मेरी आयत बयान करते थे और तुम्हें इस क़यामत के दिन की मुलाकात से डराते थे? तो वो कहेंगे खुद अपने खिलाफ गवाही देते हैं और इन्हें दुनिया की ज़िंदगी ने फ़रेब में मुब्तला कर रखा है। ये गवाही इस वजह से दी गई है कि आपका रब बस्तियों को जुल्मन हलाक करने वाला नहीं है, और जब क़यामत का दिन भी आएगा तो फिर अल्लाह ताला ये सारे सवाल इंसान से करेंगे। दुनिया की जो ज़िंदगी है ये धोखे का सामान है और शैतान का काम क्या है, इंसान को बहकाना। जैसे कि उसने हमारे बाप हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को धोखे में डाला और उसका वो कैसे बहकाता है, पहले इंसान के दिल में वसाविस पैदा करता है, वसवसा पैदा करता है, तुम यूँ करो तो ऐसे होगा, यूँ करो तो ऐसे होगा, फिर वो इंसान के वसाविस के थ्रू बड़ी दूर जा गिराता है। इसके बाद आयत नंबर 142 ता 146 में अल्लाह ताला ने फलों, खेतियों और जानवरों के जरिए अता की जाने वाली नियामतों का जिक्र फरमाया। अल्लाह की नियामतों को खाओ, इसराफ ना करो, शैतान के नक्शे कदम पर न चलो। फलों और खेतियों की पैदावार में अल्लाह ताला के हक के औशर या निस्फ औशर को अदा करो। फिर फरमाया, यहूद की सरकशी की वजह से नाखून वाले जानवरों और गाय और बकरी की चर्बी को इन पर हराम कर दिया गया था, लेकिन इसके बावजूद इन्होंने इसे पिघलाया भी और इसको फ़रोख्त भी किया। हालांकि एक चीज़ उनके लिए मना कर दी गई थी, जैसे यहूदियों को कहा गया था कि तुमने हफ्ते के दिन मछलियाँ नहीं पकड़नी, तो वो क्या किया करते थे, अपने जाल बिछा दिया करते थे कि इसमें मछलियाँ आ जाएंगी, कोई ना कोई हीले बहाने इस्तेमाल कर लिया करते थे। लेकिन जब अल्लाह ताला किसी चीज़ से मना कर दे तो इंसान फिर हुज्जत और दलील पेश करे और उस काम को कहे, तो ये फिर सरी हट दर्मी होती है। इसके बाद
نیکسٹ آیت نمبر 148 میں ہر طور کے منکرین کے لیے ایک نفسیاتی حربے کو بیان کیا. وہ جو کچھ بھی کر رہے ہیں یہ اللہ کی مشیت ہے. وہ کہا کرتے تھے یہ سب اللہ کی مرضی سے ہے، اور اس طرح کے اسکول آف تھاٹ کے لوگ آج بھی موجود ہیں جو کوئی بھی کام کرتے ہوئے کہتے ہیں ہاں جی اللہ کی مرضی، اللہ کی مرضی. لیکن یہ بات یاد رکھیے گا کہ گناہوں میں اللہ کی مرضی نہیں ہوتی، اللہ کی مشیت ہے. اگر وہ نہ چاہتا تو ہم یہ سب کچھ نہ کر پاتے. در حقیقت بات یہ ہے کہ اللہ کی مشیت اور ہے اور اس کی رضا اور ہے. مثلا مجرم کو سزا دینا اس کی مشیت ہے، مجرم کو سزا دینا، وہ سزا جو دی جا رہی ہے وہ اس کی مرضی سے دی جا رہی ہے، لیکن اس کی رضا کیا تھی؟ اللہ کی رضا اس میں ہے کہ کوئی اس کی نافرمانی ہی نہ کرے. کو جبری طور پر اطاعت کے راستے پہ ڈالنا اللہ تعالیٰ کی مشیت ہوتی تو کسی کی مجال نہ تھی کہ اس کی حکم عدولی کرے. اس کے بعد آیت نمبر 152 تا 154 میں فرمایا چند چیزوں کے بارے میں بیان فرما دیا، چند چیزوں سے یعنی منع فرما دیا گیا. فرمایا اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ، والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو، تنگ دستی کے خوف سے اولاد کو قتل نہ کرو. اب تنگ دستی کے خوف سے اولاد کو قتل کرنا، یہاں پہ کوشچن ہے جو انسان سمجھتا ہے کون ہے جو اپنے بچے کو پیدا ہوئے بچے کو قتل کرے. یہاں پہ جو اشارہ کیا گیا وہ اس طرف کیا گیا. بہت سے لوگ ایسے ہیں کہ جو دوران حمل اپنے بچوں کو ختم کروا دیتے ہیں اور ان کی سوچ میں یہ ہوتا ہے کہ کیسے کریں گے، کیسے کھائیں گے. تو کہا کہ تم تنگ دستی کے خوف کی وجہ سے اپنے بچوں کو قتل نہ کرو. ظاہر اور مستور فحاشی سے اجتناب کرو، کسی قسم کی بھی فحاشی ہے اس سے تم بچتے رہو. قتل نحق نہ کرو، یتیم کا مال ناجائز طریقے سے نہ کھاؤ، لین دین میں تم ناپ تول پورا کرو، بلا تمیز سب کے ساتھ انصاف کرو، اور اللہ سے کیے گئے عہد کی پاسداری کرو، چونکہ یہ 9 احکام شریعہ ہی دین اسلام کی تعلیمات کا خلاصہ اور لب لباب ہے، اور باقی تمام شرعی احکام انہی پر منحصر ہیں. اس لیے فرمایا یہی سیدھا راستہ ہے، فرقہ بندی چھوڑ کر اس کی پیروی کرو اور کتاب الہی کے احکام کو ملحوظ رکھو. جب بھی کوئی کام کرو اللہ کے احکامات کو سامنے رکھو کہ میرے رب کی منشا کیا ہے، میرے اللہ کی رضا کس میں ہے. اگر ایک کام ہے اس میں اللہ کی رضا ہے، پوری دنیا آپ سے ناراض ہوتی ہے تو وہ کر ڈالو. لیکن اگر یہ کام ایسا ہے کہ رب کی ناراضگی ہے لیکن لوگ تمہیں اپریسیشن دیتے ہیں، تم سے خوش ہوتے ہیں، تو اس کام کو کبھی بھی نہ کرنا. کیونکہ حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ ساری دنیا مل کے تمہیں نفع دینا چاہے تو تمہیں نہیں نفع دے سکتی مگر اتنا جتنا اللہ نے تمہارے لیے لکھ چھوڑا، اور اگر ساری دنیا مل کے تمہیں نقصان دینا چاہے تو تمہیں نقصان نہیں دے سکتے مگر اتنا جتنا اللہ نے لکھ دیا. تمہیں وہی ملنا ہے جو اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے لکھ چھوڑا ہے. اس کے بعد آیت نمبر 163 اور 164 میں حقیقت ایمان اور روح ایمان اور مسلمانوں کے مقصد حیات کو بیان کرتے ہوئے فرمایا اے رسول کہہ دیجئے میری نماز، میری قربانی، میری زندگی، میری موت سب کچھ اللہ رب العالمین کے لیے ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اور مجھے یہی حکم دیا گیا ہے کہ میں سب سے پہلا مسلمان ہوں. اب دیکھیں اس سورت کا جو اینڈ ہو رہا ہے وہ کس پر ہو رہا ہے؟ فرمایا کہ آپ فرما دیجئے جو میری زندگی ہے، میرا سب کچھ ہے، وہ کس کے لیے ہے؟ ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین. سب کچھ کس کے لیے ہے؟ میری قربانی، میری نماز، میری زندگی، میری موت، سب کچھ فقط حکم تو آگے دو جہاں کو ہے، لیکن اس کے اندر جو مخاطب یہاں پہ آ کے دو جہاں کو کیا گیا، خطاب ان کو کیا گیا، لیکن حکم سب کے لیے ہے. اسی طرح ہمیں اپنی زندگی ایسی گزارنی چاہیے کہ ہماری زندگی کی ہر بات اللہ سے شروع ہو، ہماری زندگی کا اختتام اللہ کی نعمتوں، اللہ کی رحمتوں پہ ہو. جیسے انسان جس سے محبت کرتا ہے اپنی گفتگو میں بار بار اس کا تذکرہ کرتا ہے، ہماری محبت اللہ سے ہونی چاہیے، اللہ کے حبیب سے ہونی چاہیے. یہی اصل ہماری محبت کے حقدار ہیں. باقی جتنے بھی لوگ ہیں، والدین سے جو محبت ہے، دوست احباب سے جو محبت ہے، رشتہ داروں سے جو محبت ہے، مرد عورت کی جو آپس میں محبت ہے، یہ ساری کی ساری محبتیں جو ہیں یہ فقط اللہ کے لیے ہونی چاہیے. یہ سیکنڈ پہ آتی ہے. فرسٹ پہ جو محبت آتی ہے وہ اللہ اور اس کے رسول کی آتی ہے.
باقی ان سب سے محبت کرنا یہ اللہ کی اطاعت ہے۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں حسن سلوک کرو، صلہ رحمی کرو، یتیموں کا خیال کرو، غریبوں کا خیال کرو، مسکینوں کا خیال کرو۔ تو یہ پھر جب ہم اللہ سے محبت کرتے ہوں گے، ہمارے دل میں اللہ کی محبت ہوگی، تو پھر یہ ان سب سے محبت کرنے کا جو ہے ہمیں مزہ بھی آئے گا، فائدہ بھی ہوگا۔ اور اس معاملے میں اگر ہم کہیں پہ جا کے ہرٹ بھی ہو جاتے ہیں، ہمیں کہیں پہ جا کے ہمارے جذبات کو ٹھیس بھی پہنچتی ہے، تو جب ہر چیز اللہ کے لیے ہو جائے گی تو ہمیں معاف کرنا ہمارے لیے آسان ہو جائے گا۔ ہم انتقام لینے پہ نہیں اترتے، کیوں؟ اس لیے کہ ہماری اپنی ذات وہاں پہ شامل نہیں ہوتی۔ الحمدللہ یہاں پہ جو ہے اس پارے میں جو سورۃ الانعام ہے وہ اختتام کو پہنچی۔ مزید اس کے اندر ایک اور چیز ہے، وہ دیکھ لیجئے کہ فرمایا نہیں کماتی کوئی جان، یعنی جو بھی جان کچھ بھی کرتی ہے اس کا بدلہ، اس کا بوجھ اسی کے اوپر ہے۔ کوئی جان کسی دوسری جان کا بوجھ نہیں اٹھاتی اور نہ ہی کوئی جان کسی دوسری جان کا بوجھ اٹھائے گی۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں سورہ عبس میں فرماتے ہیں کہ یفر المرء من اخیہ و امہ و ابیہ و صاحبتہ و بنیہ، بڑا سخت وقت ہوگا، ہر کوئی رشتہ دوسرے سے بھاگ رہا ہے، اس دن کوئی کسی کو نہیں پہچانے گا، جس نے جو کیا اس نے وہی پا لیا۔ اس کے بعد آگے سورہ اعراف سٹارٹ کرتے ہیں۔ جو سورۃ الاعراف ہے، اب ابتدا میں ہی نزول قرآن کا مقصد بیان کر دیا گیا۔ اس سورت کے شروع میں ہی اس سورت کا جو آغاز ہے وہ ہوتا ہے الف لام میم صاد کتاب انزل الیک فلا تکن فی صدرک حرج منہ لتنذر بہ وذکری للمؤمنین۔ یہاں سے اس کا آغاز ہوتا ہے، یعنی فرمایا کہ مسلمانوں کے ابتدا میں ہی فرمایا کہ اے محبوب ایک کتاب آپ کی طرف اتاری گئی، تو آپ کا جو دل ہے اس سے نہ رکے، اس لیے کہ تم اس سے ڈر سناؤ اور مسلمانوں کو نصیحت کرو۔ اے لوگو اس پر چلو جو تمہاری طرف تمہارے رب کے پاس سے اترا، اور اسے چھوڑ کر اور حاکموں کے پیچھے نہ جاؤ۔ بہت ہی کم جو ہیں لوگ وہ اس چیز کو سمجھتے ہیں۔ تذکرون قلیلا ما تذکرون، بہت کم لوگ ایسے ہیں جو نصیحت پکڑتے ہیں۔ پھر اللہ تعالیٰ کا ایک اسلوب ہے، اللہ رب العزت کبھی اپنی قدرت کی نشانیاں دکھا کے اپنے بندے کو منوانا چاہتے ہیں، کبھی پچھلی اقوام کے جو پچھلی قومیں گزر چکی ان کا قصص کو بیان کر کے انسان کو جھنجھوڑنا چاہتے ہیں۔ دیکھو وہ بھی لوگ تھے جنہوں نے انبیاء کی تعلیمات کو جھٹلا دیا، جنہوں نے میری نافرمانی کی، تو اس کے بعد ان کو کیا رزلٹ ملا، ان کا کیا انجام ہوا، لیکن تم پلٹ آؤ اپنے رب کی طرف۔ تو پھر آیت نمبر 8 میں بتایا کہ قیامت کے دن جو اعمال کا وزن کیا جانا حق ہے، یعنی یہ مت سوچو کہ جو ساری چیزیں ہیں قرآن اس کی تصدیق کر رہا ہے، ایسا نہیں ہے کہ جو تم نے کیا صرف دنیا میں تجھے مل گیا، آخرت میں کوئی حصہ نہیں، بلکہ آخرت میں جو تمہارے اعمال کا وزن کیا جائے گا، جیسے کہ سورہ زلزال میں فرمایا فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا، کوئی بندہ ایک ذرہ برابر بھی، ایک ذرہ کیا ہے، ایک ذرہ برابر بھی نیکی کرے گا اس کو بھی دیکھ لے گا، ذرہ برابر برائی کرے گا اس کو بھی دیکھ لے گا۔ فرمایا کہ جو بھی اعمال کا وزن کیا جائے گا وہ حق ہے، اور جن کی نیکیوں کا پلڑا بھاری ہوگا وہی فلاح پانے والے اور کامیاب ہیں، اور جن کی نیکیوں کا پلڑا ہلکا ہوگا وہ نقصان اٹھائیں گے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے قصص بیان کیے، سورۃ الاعراف میں واقعے بیان کیے، اور واقعات بیان کرنے کے بعد مومن کو، مسلمانوں کو، قرآن پڑھنے والوں کو جھنجھوڑنے کی کوشش کی۔ دیکھو یہ برائیاں، یہ کوتاہیاں دوسری قوموں میں تھیں، دوسری امتوں میں تھیں، جس کا انجام انہوں نے پایا، لیکن تم اس ڈگر پہ مت چلنا، تم اس راہ پہ نہ چلنا، نہیں تو تمہارا انجام بھی ان جیسا ہوگا۔ اب اسی صورت کی آیت نمبر 11 تا 27 میں آدم علیہ السلام اور ابلیس کا واقعہ بیان ہوا ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام اور ابلیس کا واقعہ بیان ہوا ہے کہ جب ابلیس نے اللہ کے حکم پر حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ نہ کیا، تو رب ذوالجلال نے اس سے پوچھا تو نے میرے حکم کے باوجود سجدہ کیوں نہ کیا؟ اس نے اپنی سرکشی کا جواز جو ہے وہ عقلی دلیل پیش کی تھی۔ ابھی بھی اب آج بہت سے لوگ ایسے ہیں
اللہ ताला मुआफ़ फरमाए, जो कुरान और हदीस के सामने अपनी अक़ल को दखल देते हैं और अपनी अक़ल को दौड़ाते हैं। तो इसने अक़ली जवाब दिया और क्या कहा कि मैं आदम से बेहतर हूँ, इन्हें मिट्टी से पैदा किया गया है, मेरा जोहरे तख्लीक आग है और आग लतीफ़ होने की वजह से, लतीफ़ होने की बिना पर मिट्टी से अफसल है। तकब्बुर की बिना पर अल्लाह ताला ने इब्लीस को रुस्वा करके मुकाम इज़्ज़त से निकाल दिया। हालांकि इब्लीस वो था जिसने रूए ज़मीन पर कोई ऐसी जगह न थी जहाँ पे अपनी पेशानी अल्लाह की बारगाह में न झुकाई हो। इसके पास इल्म था, नॉलेज था, ये बहुत जंगें कर चुका था, जिन्नात से लड़ चुका था और बड़े ऐसे फरिश्ते थे जो इस पे रश्क भी किया करते थे, लेकिन तकब्बुर ने, अल्लाह की नाफरमानी ने इसको जन्नत से निकलवा दिया और ये जो है मरदूद है और क़यामत तक, और फिर क़यामत के बाद भी हमेशा आग में ही रहेगा। तो इंसान मानने वाला हो, उसको अपनी गलती का एहसास हो। अब वो लोग जो अपनी ज़िद पे अड़ जाते हैं, वो लोग जो कुरान और हदीस को मानने की बजाय अपनी अक़लों को दौड़ाते हैं, तो वो शैतानी रवश इख्तियार करते हैं, वो शैतानी तरीक़ा इख्तियार करते हैं। लिहाजा जब दलाइल को सामने रख दिया जाए, कुरान और हदीस को सामने रख दिया जाए, फिर हमारी अपनी अक़लों की वैल्यू ख़त्म हो जाती है। इसके बाद आयत नंबर 27-26 में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मकसद लिबास बयान फरमाया, यानी हम जो लिबास पहनते हैं, अल्लाह ताला ने उसका मकसद बयान फरमाया आयत नंबर 27 में। और क्या फरमाया कि फरमाया या बनी आदम ला तफ्तिनन्नकुमुश शैतानु कमा अखरज अबवैकुम मिनल जन्नह यंज़िउ अन्हुमा लिबासहुमा। उसके बाद अब इसको क्या फरमाया, फरमाया कि जो लिबास है, हमने बनी आदम पर लिबास क्यों उतारा, इसलिए उतारा कि इसकी सतरपोशी हो और समाने ज़ीनत हो, और सबसे बेहतरीन लिबास तो तक़वा का लिबास है। लिबास दो बताया कि ये क्यों है, ये इसलिए है कि ये तुम्हारी खूबसूरती का भी ज़रिया है और ये तुम्हारी सतरपोशी भी है। अब ऐसा लिबास मेरी साथियों ख़वातीन के बॉडी को एक्सपोज करे, एक लिबास पहनने के बावजूद औरत की टांगों की हैयत मालूम हो, औरत के जिस्म की हैयत मालूम हो, उसकी चेस्ट फील हो, और ये जो भी मामलात हैं, इसका क्या मतलब है कि उस लिबास ने तुम्हारे मकसद को पूरा नहीं किया। क्योंकि लिबास का मकसद बताया, और मकसद क्या था, मकसद ये था कि ये तुम्हारी सतर पोशी करे। लेकिन बहुत लिबास है ऐसे हैं, फिर इतने बारीक लिबास आजकल के दौर में अल्लाह ताला मुआफ़ फरमाए, अल्लाह ताला मुआफ़ फरमाए कि हमारी बच्चियाँ लिबास पहनने के बावजूद बिल्कुल बरहना महसूस होती हैं, नंगी महसूस होती हैं। हालांकि मैं कल सुन रही थी, इंसान जो है अल्लाह ताला ने जैसे कि उसको इख्तियार दिया, और इख्तियार देने के बाद कहा कि ठीक है, तुम जिस राह पे चलना चाहते हो तुम चलो। अगर हम देखें, अपनी शादियों को देखें, हम अपने मामलात को देखें, ये मजाक नहीं है इस्लाम के साथ। एक शख्स गुजरा है जिसका नाम था जॉर्ज बर्नार्ड शॉ। इसने लिखा था, इसने कहा था, जब मैं कुरान पढ़ता हूँ तो मैं महसूस करता हूँ कि इससे बेहतर किताब कोई हो ही नहीं सकती, लेकिन जब मैं मुसलमानों को देखता हूँ तो मैं महसूस करता हूँ कि इनसे ज़्यादा जलील कौम दुनिया में कोई हो ही नहीं सकती। बताएं कि ये कंट्रास्ट है जो अपने वजूद से पेश कर रहे हैं आज मुसलमान। क्या इसकी वजह से लोग इस्लाम की तरफ राग़िब होंगे, ये इस्लाम से मुतनफ़र होंगे? आप एक सेकंड के लिए सोच के देखिए, जिस महफिल में, जिस फंक्शन में ख़वातीन के लिबास जो है वो पूरे नहीं है, बेहयाई नहीं है, फहाशी नहीं है, गाना नहीं है, वो जो एक इकट्ठा सिस्टम होता है मर्दों और औरतों का इख्तिलात नहीं है, लोग कहते हैं जी मज़ा नहीं आया। कमेंट क्या होते हैं कि मज़ा नहीं आया, शादी तो हुई है लेकिन मज़ा नहीं आया। क्यों? शैतानियत दौड़ रही है रगों में, खून में। शैतान किस तरह इंसान के वजूद में, जैसे खून इंसान के वजूद में दौड़ता है, शैतान इंसान के वजूद में दौड़ा। बताएं, मैं अक्सर जब कभी मेरा यूँ फंक्शंस पे आना जाना होता है तो मेरा दिल बड़ा परेशान होता है, और मेरे दिल से एक, ये मेरी पर्सनल सोच है, ठीक भी हो सकती है, गलत भी हो सकती है, लेकिन मेरे दिल से एक आवाज़ उठती है कि आज के दौर में अगर सहाबा आ जाए, सल्फ़े सालिहीन आ जाए, आज से कुछ अर्सा पहले का कोई बंदा बिल फर्ज आके इन हालात को देखे, तो वो इस चीज़ को माने ही ना कि हम मुसलमान, वो इनकार कर दो कि मुसलमान ऐसा हो ही नहीं सकता। गैर मुस्लिमों ने मजाक उड़ाया गैर मुस्लिमों के,
کیوں؟ وہ قرآن کو نہیں مان رہے، وہ مذاق اڑا رہے ہیں، ٹھیک ہے، کیونکہ وہ سریعام وہ چیلنج کر رہے ہیں قرآن، وہ مسلمان نہیں ہے۔ ہم مسلمان ہو کے استغفر اللہ قرآن کو چیلنج کر رہے ہیں۔ پھر ابھی صبح میں ایک چیز پڑھی تھی کہ قوم لوط، ابھی انشاءاللہ ہم اس کو آگے بھی اس کو دیکھیں گے، جب قوم لوط کا قصہ بیان کیا گیا نا قرآن پاک میں، تو پھر اس میں بتایا کہ دو انبیاء ایسے تھے کہ جب اقوام کے اوپر ان کی قوموں کے اوپر عذاب نازل ہوا نا، تو ان کی بیویوں کو بھی عذاب نازل ہوا۔ اس کی ریزن کیا تھی؟ اس لیے کہ قوم لوط جو تھی، حضرت لوط علیہ السلام کی جو بیوی تھی وہ قوم لوط کے ہم خیال تھی، یعنی آپ کا ہم خیال ہونا بھی اللہ کو قبول نہیں ہے، آپ کا ہم خیال ہونا یہ اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہے۔ تمہارا معیار کیا ہے؟ ایمان کا معیار بتایا گیا، کہا ایمان کے 3 درجے ہیں، گناہ کی جگہ پہ موجود ہو تو کیا کرو؟ زبان سے روکو، زبان سے نہیں روک سکتے ہاتھ سے روکو، پہلا درجہ، ہاتھ سے نہیں روک سکتے زبان سے روکو، زبان سے نہیں روک سکتے تو پھر اپنے دل میں برا جانو، لیکن یاد رکھنا دل میں برا جانے کی کنڈیشن یہ ہے اس محفل کو چھوڑ دو، اور اس محفل کو چھوڑ کے سائڈ پہ ہو جاؤ، تم نے اعلان کر دیا کہ میں تم لوگوں کا ہم خیال نہیں ہوں، یہ جو معاملات ہیں یہ میری عقل، میری سوچ، میری فہم سے بالا تر ہے، میں ان کو قرآن و حدیث کے سامنے اگر رکھوں تو اس سے بالکل برخلاف ہے۔ لیکن ہمارے فیملی سسٹم تباہ ہو چکے ہیں اس وقت ہم جس نہج پہ کھڑے ہیں بالکل کنارے پہ کھڑے ہیں۔ حضور علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ قرب قیامت ایک ایسے لوگ آئیں گے کہ یہ دجال کے قریب ترین کا زمانہ ہوگا، رات کا مسلمان صبح کو اپنا ایمان بیچ چکا ہوگا، اور صبح کا مومن رات کو اپنا ایمان بیچ چکا ہوگا، لوگ اپنا ایمان بیچ کے کھائیں گے۔ آج اگر پاکستان کے حالات ایسے ہیں تو اس کا ذمہ دار کون؟ آج اگر ہماری بچیوں کی عزتیں پامال ہوتی ہیں یونیورسٹیوں میں، کل میں اقرار الحسن کا ایک بس یوں ہی میرے سامنے آ گیا، تو اس کے اندر اس نے باقاعدہ ایک لڑکی اور لڑکے کی ریکارڈنگ تھی، جس میں لڑکی ہے اپنی بغیر لباس کے، بغیر شرٹ کے جو تصویر ہے وہ لڑکے کو شیئر کرتی ہے، اور اس کے بعد لڑکا اس کو بلیک میل کرتا ہے۔ کیا ماؤں کو نظر نہیں آ رہا کہ ہماری بچی صبح سے شام تک کہاں پہ رہتی ہیں؟ میں نے ماؤں کو دیکھا، میں نے منع کیا باقاعدہ، میں نے کہا دیکھیں آپ اپنی بچی کو یونیورسٹیز میں بھیج رہی ہیں، لیکن اب یونیورسٹیز کے حالات وہ نہیں ہیں۔ ماں نے مجھے کہا مجھے اپنی بچی پہ بڑا بیلیو ہے، مجھے اپنی بچی پہ بڑا یقین ہے، لیکن بعد میں ایسی چیزیں سامنے آئیں جو ناقابل یقین تھی۔ کیا مطلب جب اللہ کہہ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ تمہارے 2 کھلے دشمن ہیں، اور کیا صحابیات کو پردے کا حکم دیا جا رہا ہے، اس وقت حضرت عمر فاروق جلال میں آ رہے ہیں، وہ وقت کون سا تھا؟ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود موجود ہیں، صحابہ موجود ہیں، کہا گیا تم خلفائے راشدین کے طریقوں پہ چلو، ان کا طریقہ کیا ہے اس پہ، وہ کہا گیا کہ یہ تمام صحابہ ستاروں کی مانند ہے، جس کے پیچھے بھی چلو گے فلاح پا جاؤ گے۔ کہیں پہ بھی ہیں، کہیں پہ بھی آپ چلے جائیں، آپ اولیاء کے آستانوں پہ بھی چلے جائیں، کہیں پہ بھی آپ چلے جائیں، لیکن اس میٹیریلسٹک دور نے اپنے اثرات کہیں نہ کہیں ضرور چھوڑے۔ جیسے کہ حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، آقا دو جہاں تھے، تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک وقت آئے گا کہ ہر جگہ سود پہنچے گا، ہر کہیں سود کھایا جائے گا۔ تو کہا یا رسول اللہ کیسے؟ فرمایا کہ جو خود سود نہیں کھائے گا اس کے مال کو سود کا دھواں ضرور پہنچے گا۔ بالکل ایسے ہو رہا ہے، بینکوں میں سود کا دھواں پہنچ رہا ہے، ہمارے مال کو، ہمارے کھانے والے مال کے اندر وہ پیورٹی نہیں ہے۔ کوئی جتنا مرضی کرے میرا رزق بڑا حلال ہے، پھر بھی کہیں نہ کہیں آج ایز اے مسلم، یہ آپ کو خلاصہ بتانے کا مقصد کیا تھا؟ خلاصہ بتانے کا جو مقصد تھا نا وہ یہ تھا کہ آپ کمپیریزن کریں، اپنا کمپیریزن کریں، کسی کو نہ تولیں اس ترازو میں، یہاں پہ قرآن و حدیث کی تعلیمات کے سامنے کسی کو مت رکھیں، کوئی کسی پہ تنقید نہ کرے، کسی سیکنڈ پرسن کا نہ رکھیں، جسٹ اپنے آپ کو رکھیں، جسٹ اپنے آپ کو۔ کیا میری زندگی، میری فیملی، اپنی فیملی کو رکھیں، اپنے خاندان کو رکھیں، آیا میں جس فیملی میں رہ رہی ہوں، میرا جس فیملی کے ساتھ تعلق ہے، یہاں پہ کیا ہم قرآن و حدیث کے اکارڈنگ ہے؟ پھر آپ دیکھیں آج سے 10 سال بعد، آج سے 15 سال بعد، آج سے 20 سال بعد کے حالات کیا ہوں گے؟ میں بہت پریشان ہوئی وہ ایپ دیکھ کے کہ وہ شاید آپ لوگوں کی نظر سے بھی گزرا ہو، کیونکہ اب انسان جتنا بھی بچنے کی کوشش کرے، آپ کوئی اچھی چیز بھی کھولتے ہیں اندر کوئی نہ کوئی بری چیز آ جائے گی، اچھی آپ اپنی نظر کی حفاظت فون پکڑ کے کر ہی نہیں سکتے ہیں۔ اب وہ ابھی جو ایپ وہ نیا متعارف کروا رہے ہیں، پتہ نہیں ہو چکے ہیں، آئی ڈونٹ نو، لیکن وہ کیا ہے، وہ موبائل آپ کی باڈی کو سکین کر رہا ہے، وہ آپ کے لباس کے بغیر آپ کو دکھا رہا ہے۔ استغفر اللہ، یہ وقت بھی آنا تھا۔ یعنی میں نے کچھ عرصہ پہلے کسی کو سنا یا کسی کو منع کرتے دیکھا کہ نقاب میں بھی تصویر نہ بنے،
अन करीब आपके नकाब को एक ऐसा ऐप आएगा जो उतार देगा। और हकीकत हाल बिल्कुल ऐसी है। फिर हम कहते हैं कि हमारी इबादतें कबूल नहीं होती हैं, हमारी रियासतें कबूल नहीं होती हैं। मेरी साथियों, एक बात देखें, अल्लाह ताला बड़ा गैरत वाला है। इंसान के अंदर इतनी गैरत है कि वो गंदे बर्तन में दूध नहीं डालता। हमारी गाँव की, विलेजेस की बड़ी सादा ख़वातीन है, सालन वाले बर्तन हो ना, सालन वाली वो पतीली हो, तो उसके अंदर वो दूध नहीं डालती है। वो कहती स्मेल आएगी, दूध ख़राब हो जाएगा। दूध के लिए बर्तन अलग से रखे होते हैं, सिर्फ इसमें दूध डाला जाएगा। मुझे बताएं कि इंसान इतना हया वाला है, वो कहता है कि इतना नफासत वाला है, मैं गंदे बर्तन में दूध नहीं डाल सकता, तो फिर गंदे सीनों में, गंदी नजरों में दीन का जो है, कुरान का नूर किस तरह आ सकता है? दूध बंदा साफ हो, उसके अंदर 2-3 कतरे डाल दे, शराब के डाल दे, पेशाब के डाल दे, वो पूरे का पूरा दूध ज़ाया हो जाता है। हम नमाजें भी पढ़ते जा रहे हैं और गंद भी देखते जा रहे हैं। हम नमाजें भी पढ़ते जा रहे हैं, बेहयाई भी करते जा रहे हैं। हमारी बच्चियां नमाजें भी पढ़ती जा रही हैं, लिबास उनके बिल्कुल ऐसे हैं कि जैसे पहने ही नहीं हुए हैं, उनके पूरे के पूरे जिस्म नजर आ रहे हैं। कभी कभी ये चीज़ें बड़ी पेनफुल लगती हैं। ये जो चीज़ हमें नज़र आ रही है कि इनके पेरेंट्स को नज़र नहीं आ रही, वहाँ पे माँ भी मौजूद है, वहाँ पे बाप भी मौजूद है, वहाँ पे भाई भी मौजूद है, वहाँ पे शोहर भी मौजूद है। क्या वो सारे के सारे अंधे हो चुके हैं, या वो नज़र चुरा रहे हैं, या हकीकत हाल क्या है? और ये बड़े दुख की बात है कि हम मुसलमान हैं, लेकिन इसके बावजूद हमारे अंदर ना तो मुसलमानों वाली कोई हरकत है और ना ही इस्लाम वाली कोई बात है। तो लिबास का जो अल्लाह ताला ने यहाँ पे मकसद बयान किया, वो बताया कि लिबास जो है ये तुम्हारी जीनत के लिए है, तुम्हारी खूबसूरती के लिए है और तुम्हारी पर्दा पोशी के लिए है। पता क्या चला कि जो लोग ऐसा लिबास पहनते हैं जो इनके वजूद जहाँ से नज़र आता है, तो वो लिबास ना तो उनकी खूबसूरती को जाहिर कर रहा है, बल्कि ना ही उनके जिस्म को ढांप रहा है। वो दोनों मकसद क्या हो गया, फेल हो गया। अब ये हज़रत ज़ुन्नून मिस्री अलैहि रहमा फरमाते हैं, अगर तेरा दुश्मन ऐसा है कि वो तुझे देखता है और तू इसको नहीं देख सकता, तो तू फिर क्या कर। मिसाल किस दुश्मन की बात है? शैतान की बात है कि तेरा दुश्मन ऐसा है कि वो तुझे देखता है, तू इसको नहीं देख सकता, तो एक ऐसी हस्ती अल्लाह ताला की पनाह, यानी कौन सी हस्ती? अल्लाह ताला की पनाह में आ जा, जो तेरे दुश्मन को देखता है लेकिन वो इसे नहीं देखता। अल्लाह क्या है? तेरे दुश्मन को देखता है, लेकिन जो तेरा दुश्मन है वो अल्लाह को नहीं देखता। तो फिर क्या होना चाहिए? जब शैतान मरदूद जो है उसके ये मामलात हैं, तो फिर बंदा अल्लाह से दोस्ती कर ले, अल्लाह से यारी कर ले, फिर इस्लाम में दाखिल होना है। उदखुलू फिस्सिल्मि काफ़ा, इस्लाम में पूरे के पूरे दाखिल हो जाओ। ये नहीं है कि नमाज भी पढ़ते जा रहे हो, गाने भी सुनते जा रहे हो, नमाज भी पढ़ते जा रहे हो, बेहयाई भी करते जा रहे हो। जिस नमाज ने तुम्हें बेहयाई से नहीं रोका, तुम देखो तुम्हारी नमाज में गलती कहाँ पे है, क्योंकि कुरान का ये हुक्म है। कुरान कहता है अस्सलातु तन्हा अनिल फहशाई वल मुनकर, नमाज तो बेहयाई से मना कर रही है। लेकिन एक बच्ची नमाज पढ़ रही है, टाइम नमाज पढ़ रही है, और क्या नमाज हम क्या पढ़ते हैं? हमारी नमाज का तरीका क्या होता है? नाखूनों के ऊपर नेल पेंट लगा, नमाज पढ़ी जा रही है। बारीक दुपट्टे हैं, नमाज पढ़ी जा रही है। गुस्ल ठीक नहीं है, नमाज पढ़ी जा रही है। पूरी की पूरी बॉडी नजर आ रही है, बारीक बाजू है, नमाज पढ़ी जा रही है, जब शराइत ही पूरी नहीं। सबसे पहले तो किसी भी चीज की शराइत है, सतर का ढंपा हुआ होना, तहारत का होना। अब आपका नेल पेंट की वजह से तो आपका वुजू ही नहीं हुआ, आपका गुस्ल ही नहीं हुआ, आप तो नापाक जो नमाज पर खड़े हो गए, आपने सवाब की बजाय गुनाह कमा ली। क्यों? वो तो आपका शराइत ही पूरी नहीं है। तो हमारे बच्चे और बच्चियां मसाइल सीखते भी नहीं और सीखना भी नहीं चाहते, और उसकी एक ही रीज़न है, और रीज़न कौन सी है? तकब्बुर, जिसने शैतान को जन्नत से निकलवा दिया था। अच्छा, इसके बाद फिर कहा कि तुम्हारे दो जो उसकी वजूहात बयान की कि सतरपोशी भी हो और सामाने जीनत भी है, और सबसे बेहतरीन जो लिबास है वो तक़वा का लिबास है। तुम हर वक्त हर हाल में अल्लाह ताला से डरते रहो। फिर बनी आदम को तंबीह की गई, उसको क्या तंबीह की गई? कहा गया कि शैतान के मकरो फरेब में ना आना, मना किया गया अल्लाह ताला ने। अल्लाह ने कुरान में मना फरमाया शैतान के मकरो फरेब में ना आना, इसका फरेब बड़ा बारीक है, ये बड़ी बारीक सी चाल चलता है, इसके मकरो फरेब में ना आना। क्यों? ये क्या करता है? जो शैतान है ये किस चीज़ का हुक्म देता है? बुराई का हुक्म देता है, बेहयाई का हुक्म देता है। और फरमाया कि इसको शैतान को ये इख्तियार दिया गया है, मलका दिया गया है, इसके अंदर ये खूबी समझ लो, वो तुम्हें हर जिहत से देख सकता है। शैतान तुम्हें हर जिहत से देख सकता है।
اور فرمایا بے حیائی کے پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ بے حیائی کے حرام ہونے کا فرمایا فرمایا ان اللہ لا یأمر بالفحشاء۔ حضرت لوط علیہ السلام اور ان کی قوم کا ذکر ہے کہ وہ بے حیائی میں اپنے زمانے کے سب لوگوں پر سبقت لے چکے تھے۔ اب حضرت لوط علیہ السلام پر جو عذاب آیا تھا اس کی جو ریزن تھی وہ بے حیائی تھی، اور بے حیائی کیا تھی؟ وہ اپنی جنسی خواہش کو غیر فطری طریقے سے پورے کرتے تھے، مردوں کے ساتھ اپنی خواہشات کو پورا کرتے تھے، اور جب اللہ کے نبی عذاب کا ڈر سناتے تھے تو وہ اسے مذاق سمجھتے تھے۔ بالآخر اللہ تعالیٰ نے ان پر عذاب نازل کیا، آسمان سے پتھر برسائے اور اس طرح ان کا نام و نشان مٹا دیا گیا، یہاں تک کہ حضرت لوط علیہ السلام کی وہ بیوی جو قوم لوط کی ہم خیال تھی۔ اب دیکھیں یہاں پہ ہم خیال ہونا بھی اللہ کو پسند نہیں ہے۔ ہم خیال ہونے سے مراد یہ ہے کہ تم ان کی تمام حرکات پہ خوش ہو، تو ہم خیال تھی وہ بھی عذاب سے نہ بچ سکی، صرف حضرت لوط علیہ السلام اور ان کے ساتھ قبیلے کے چند نیکوکار لوگ ہی محفوظ رہے۔ پھر قوم مدین کا ذکر ہے کہ وہ ناپ تول میں ڈنڈی مارتے تھے اور دوسروں کو چیزیں کم تول کر دیتے تھے، اور راستے میں بیٹھ کر اہل ایمان کو ڈراتے اور انہیں راہ راست سے روکتے تھے۔ انہیں بھی کہا گیا کہ فساد فی الارض سے باز آ جاؤ، زمین پہ فساد نہ کرو، اپنے سے پہلی سرکش امتوں کا انجام دیکھ لو۔ پھر شعیب علیہ السلام کی قوم کے سرکش سرداروں نے دھمکی دی، اے شعیب ہمارے دین کی طرف پلٹ آؤ ورنہ ہم تمہیں اور تمہارے پیروکاروں کو جلا وطن کر دیں گے۔ شعیب علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے التجا کیا، اللہ میرے اور ہماری قوم کے درمیان حق کے ساتھ فیصلہ فرما دے۔ پھر ان پر قوم سمود کی طرح عذاب نازل ہوا اور وہ ایسے نیست و نابود ہوئے جیسے کچھ تھا ہی نہیں۔ اب ان امتوں پر ایک غلطی تھی تو ان کو عذاب نے پکڑ لیا، لیکن یہ سارے کے ساری غلطیاں، یہ سارے کے سارے گناہوں میں آج دور حاضر میں بالخصوص دیکھا جائے مسلمان مبتلا ہے، لیکن اللہ کی رحمت پھر بھی اپنا سایہ کیے ہوئے ہے، اللہ تعالیٰ ڈھیل دیے ہوئے ہیں، شاید ابھی پلٹ آئیں، ابھی لوٹ آئیں۔ تو میری ساتھیوں، اللہ کی بارگاہ میں تو ہم نے جانا ہی ہے، ایسے نہیں جائیں گے تو مرنے کے بعد فرشتے گھسیٹ کے لے جائیں گے۔ اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کو معاف عطا فرمائے اور ہمیں قرآن و حدیث کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آج کی حدیث مبارکہ ہے قال حمید بن عبد الرحمن سمعت معاویہ خطیبا یقول سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقول، حضور علیہ السلام فرماتے ہیں، من یرید اللہ بہ خیر یفقہہ فی الدین۔ اب اس کے بعد فرماتے ہیں کہ وَإِنَّمَا أَنَا قَاسِمٌ وَاللَّهُ يُعْطِي، فرمایا کہ اللہ تعالیٰ جس کے ساتھ بھلائی کا ارادہ فرماتا ہے اس کو دین کی سمجھ عطا فرماتا ہے، اور فرمایا انما انا قاسم، آقا دو جہاں فرما رہے ہیں میں قاسم ہوں، میں تقسیم کرنے والا ہوں، اور اللہ تعالیٰ واللہ یعطی، اور اللہ تعالیٰ عطا فرماتا ہے۔ پھر فرمایا وَلَن تَزَالَ هَذِهِ الْأُمَّةُ قَائِمَةً عَلَى أَمْرِ اللَّهِ، فرمایا اس امت کی ایک جماعت ہمیشہ اللہ کے دین پر قائم رہے گی، لا يَضُرُّهُمْ مَنْ خَالَفَهُمْ حَتَّى يَأْتِيَ أَمْرُ اللَّهِ، ان کے مخالفین ان کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکیں گے یہاں تک کہ اللہ کا امر آ جائے۔ اب دیکھا جائے تو اس حدیث مبارکہ کے 3 جز ہیں۔ پہلے جز کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ جس شخص کو دین میں فقیہ بناتا ہے، یعنی اس کو اتنا علم عطا فرماتا ہے کہ وہ اپنی علمی بصیرت سے دین کو ایمانی معرفت کے ساتھ سمجھنے لگتا ہے، تو پھر یہ سمجھ لینا چاہیے، بلکہ یقین کر لینا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے اس شخص کے ساتھ بھلائی فرمانے کا ارادہ فرما لیا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ جس کے ساتھ بھلائی کا ارادہ فرماتے ہیں، خیر عطا فرمانے کا ارادہ فرماتے ہیں، اس کو دین کا علم اور دین کو سمجھنے کی فہم عطا فرما دیتے ہیں۔ اس حدیث کا جو دوسرا جز تھا، فرمایا انما انا قاسم واللہ یعطی، فرمایا میں خدا کی نعمتوں کو تقسیم کرنے والا ہوں اور اللہ تعالیٰ نعمتوں کا عطا فرمانے والا ہے۔ مطلب یہ ہے اللہ تعالیٰ نے اپنی تمام نعمتوں کی تقسیم میرے سپرد فرمائی ہے، اس لیے میرے وسیلہ اور واسطے کے بغیر کسی کو خدا کی کوئی نعمت مل سکتی نہیں ہے۔ اس حدیث مبارکہ کا جو تیسرا جز ہے وہ یہ ہے کہ حضور علیہ السلام ایک غیب کی خبر دے رہے ہیں،
اور وہ یہ ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی امت میں ہر دور کے اندر ایک جماعت ایسی ضرور رہے گی جو ہمیشہ اور ہر حال میں دین پر پوری استقامت کے ساتھ قائم رہے گی، اور اس کے مخالفین لاکھ ہی اس کو نقصان پہنچانا چاہیں مگر ان لوگوں کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکیں گے، اور ہزاروں ظلم و جور کے باوجود بال برابر بھی اس جماعت کو صراط مستقیم سے نہ ہٹا سکیں گے۔ الحمدللہ آج کی ہماری جو کلاس ہے وہ اینڈ ہوئی۔